Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum everyone. How are you all? Hope you all will be doing well and good. So आज की जो वीडियो होने वाली है वो हमारी चैप्टर 1 के लास्ट टॉपिक होने वाला है, ठीक है, जो कि टॉपिक है आपका इनक्रिप्शन. तो आज हम पढ़ेंगे इनक्रिप्शन क्या होती हैं, उसकी 2 टाइप्स को हम आज डिटेल में डिस्कस करेंगे. और ये बहुत मज़े का टॉपिक होने वाला है जो आप डेली बेसिस पे आप देखते भी होते हैं. इंक्रिप्शन हर जगह कहीं ना कहीं लिखा हुआ आपने लाजम देखा होता है अपनी डिवाइसेस पे स्पेशली. तो आज हम इसको अच्छे से डिस्कस करेंगे ताकि आप लोगों को मज़ा भी आए और आप लोगों को पता चले एक्चुअल में इंक्रिप्शन है क्या. ठीक है, विदाउट वेस्टिंग ओवर टाइम हम स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर. सो फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट इज़ इनक्रिप्शन. ठीक है, इनक्रिप्शन क्या होती है. ओके, ठीक है. Data encryption is the process of converting plain text data into an unreadable format called ciphertext. अब सबसे पहले आपको पता होना चाहिए ciphertext क्या होता है, जो हमने अपनी पिछली क्लासेस में भी पढ़ा था. ciphertext वो होता है जो कि कोडेड फॉर्म में होता है, जिसका कोड कोई नहीं जानता है. ठीक है, वो एक कोडेड फॉर्म में होता है, मतलब ऐसी कोडेड फॉर्म में जिसका मीनिंग किसी को नहीं पता है कि एक्चुअल में ये प्लेन टेक्स्ट में है क्या. ठीक है, इसका अगर प्लेन टेक्स्ट निकाला जाए तो वो क्या निकलेगा. तो साइफर टेक्स्ट ऐसी चीज़ होती है जिसके बारे में कोई नहीं जानता है. एक हैकर उसको हैक कर सकता है, अपनी कुछ भी किसी भी तरीके से उसको हैक कर सकता है, बट साइफर टेक्स्ट को जानना बहुत ज़्यादा मुश्किल है क्योंकि वो एक कोड फॉर्म में होता है. फॉर एग्जाम्पल उसका कोड इस तरीके से हो सकता है जैसे कि डॉलर, देन आगे हम डाल लेते हैं हैशटैग साइन 1A, देन आगे परसेंटेज साइन NB. ठीक है, तो अब इसका जो ओरिजिनल टेक्स्ट होगा ना, जिसको हम कहते हैं प्लेन टेक्स्ट, तो वो हो सकता है इसका मीनिंग एक वर्ड हो जिसका मतलब हो क्रिप्टो. ठीक है, ये मतलब एक एग्जांपल मैंने आपको दिया है. हो सकता है इसका मतलब हो क्रिप्टो, या इसका मतलब हो कोई भी मतलब एक वर्ड हो सकता है जैसे कि कीज. ठीक है, जैसे कि डाटा. ठीक है, तो एक वर्ड जिसका कोडेड फॉर्म में स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से है, तो ये होता है साइफर टेक्स्ट. ठीक है, और ये होता है प्लेन टेक्स्ट. प्लेन टेक्स्ट मतलब जो हमें ह्यूमन लैंग्वेज को नॉर्मली समझ आ जाता है. साइफर टेक्स्ट वो होता है जो नॉर्मल ह्यूमन को समझ नहीं आता है, इसका मतलब किसी को नहीं पता होगा. बिल्कुल ऐसे जैसे बाइनरी होती है 0 1 0 0 0 1 0 0, कुछ इस तरीके से जो भी बाइनरी का नंबर होता है उसके पीछे एक टेक्स्ट होता है जिसका मतलब कुछ भी हो सकता है. जैसे इसका मतलब हो सकता है वर्क, हो सकता है ये किसी ने वर्क लिखा हो और उसका जो बाइनरी कोड हो वो ये हो. ठीक है, तो ये अब किसको पता है, मशीन लैंग्वेज है, और जो कि मशीन को पता होता है. जो डिवाइस होती है आपका पीसी है, मोबाइल है, उसके पीछे जो बैकग्राउंड में जो मेन पार्ट होता है ना, मशीन होती है, उसको पता होता है कि इसका मतलब क्या है. आपको ये नहीं पता, आपको ये ह्यूमन रीडेबल फॉर्म का पता है. सही हो गया, यहाँ तक समझ आ गई. तो इसी तरह से ये जो फॉर्म है ना, ये इसको कहते हैं साइफर टेक्स्ट. ओके, ऑल राइट. ठीक है, यूजिंग एनक्रिप्शन एल्गोरिथम एंड कीज. अब क्या होता है, जो साइफर टेक्स्ट होता है वो कुछ एनक्रिप्शन एल्गोरिथम और एनक्रिप्शन की जो कीज होती हैं उनसे मिलके साइफर टेक्स्ट बनता है. अब इसी को कहते हैं बेसिकली हम डेटा एनक्रिप्शन. ठीक है, डाटा इंक्रिप्शन क्या है, एक ऐसा प्रोसेस है जो प्लेन टेक्स्ट को एक अनरीडेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट कर देता है, जिसको हम साइफर टेक्स्ट कहते हैं, और जिनको हम साइफर टेक्स्ट कहते हैं. और ये पूरा जो प्रोसेस होता है इसको कहते हैं इंक्रिप्शन. यानी कि अगर मैंने क्रिप्टो को इस साइफर टेक्स्ट में कन्वर्ट कर दिया, इस कोड में कन्वर्ट कर दिया, तो उसको मैंने नाम दे दिया कि ये मैंने कर दिया डाटा की इंक्रिप्शन. मैंने डाटा को इंक्रिप्ट कर दिया है, उसकी इंक्रिप्शन कर दी है, मतलब उसको एक ऐसी सेफ फॉर्मेट में चेंज कर दिया है जो एक ह्यूमन रीड नहीं कर सकता है. वो ओनली वही बंदा रीड कर सकता है जिसको मैं रीड करवाना चाहूँ. ठीक है, सिर्फ मैं इस चीज़ की परमिशन दे सकती हूँ कि वो साइफर टेक्स्ट को प्लेन टेक्स्ट में कन्वर्ट कर सकते, अदरवाइज कोई बंदा उसको अपने से प्लेन टेक्स्ट में कन्वर्ट नहीं कर सकता है. ठीक है, इसके हम बहुत अच्छी एग्जांपल हम आगे देखते हैं. ठीक है, सबसे पहले हम इसको टेक्स्ट को पूरा पढ़ते हैं. The primary purpose of the data encryption is to protect sensitive amount of data from unauthorized access, ठीक है, ensuring that even if someone gains access to the encrypted data, they cannot decipher it without the appropriate description key. Okay, अब देखें, प्राइमरी पर्पस इज मतलब कि मेन पर्पस. अब इस डाटा इंक्रिप्शन का मेन पर्पस ये होता है कि आपका जो डाटा है, आपका जो भी इंफॉर्मेशन है वो सेंसिटिव होती है. ठीक है, तो जो भी आपकी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है, सेंसिटिव मीन के मतलब जो प्राइवेट इंफॉर्मेशन है, ठीक है, जो इंफॉर्मेशन आप नहीं चाहते कि किसी को पता चले, तो अनऑथराइज एक्सेस से अपनी इंफॉर्मेशन को बचाने के लिए, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए जो प्रोसेस यूज होता है उसको हम कहते हैं डाटा इंक्रिप्शन. तो डाटा इंक्रिप्शन का पर्पज़ ही ये होता है कि वो आपकी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन, आपकी प्राइवेट इन्फॉर्मेशन, या जो भी इन्फॉर्मेशन आप किसी को भेज रहे हो, सेंड कर रहे हो, रिसीव कर रहा है दूसरा बंदा,
ان کے درمیان رہے, بیچ میں کوئی بھی اس کو پڑھ نہ سکے, کوئی بھی آپ کی انفارمیشن کو جان نہ سکے بیسیکلی وہ ہے کیا, اس میں کیا ہے کیا نہیں ہے. تو nobody can decipher it, ٹھیک ہے, وداؤٹ دا اپروپریٹ ڈیکرپشن کی. اب اس کے لیے ایک پراپر ڈیکرپشن بیسیکلی کی ہوتی ہے, ٹھیک ہے. وہ کی جس کے پاس چلی جائے گی وہ آپ کا کوڈ, آپ کا سب کچھ پڑھ سکتا ہے, ٹھیک ہے. اس کی ایگزامپل بھی ہم دیکھتے ہیں. انکرپشن پرائمرلی aims to achieve data confidentiality, ensuring that only authorized parties with the description key can read the protected data. اب کیا ہوتا ہے کہ جو انکرپشن پرائمری اس کا جو ایم ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے, اگین وہی بات کر رہا ہے کہ جو آپ کا کانفیڈینشیل ڈیٹا ہوتا ہے, یعنی کہ بہت سینسیٹیو پرائیویٹ ڈیٹا ہوتا ہے, وہ اس چیز کی پرمیشن کسی کو نہیں دیتا. یہ پرمیشن صرف اس کے پاس ہوتی ہے جس کے پاس وہ ڈسکرپشن کی ہو, ٹھیک ہے. اب اس کی ہم ایگزامپل اس طرح سے لیتے ہیں, ٹھیک ہے. اب آپ نے اکثر دیکھا ہوگا واٹس ایپ پہ, آج کل شاید اتنا نہیں آتا, جو واٹس ایپ آپ جب ڈاؤن لوڈ کرتے ہو وہاں پہ آپ کے پاس آپشن شو ہوتا ہے, ان انسٹال کر کے دوبارہ ڈاؤن لوڈ کرو تو آپ کے پاس آپشن آتا ہے. اور ہر جگہ اگر آپ سیٹنگ میں جاؤ تو اس میں ایک آپشن ہوتا ہے جہاں پہ آپ کو یہ آپشن لازم نظر آتا ہے, جس میں لکھا ہوتا ہے یور ڈیٹا از اینڈ ٹو اینڈ انکرپٹیڈ, یا انکرپشن کچھ اس طریقے سے لکھا ہوا ہے کہ آپ کا ڈیٹا جو ہے وہ اینڈ ٹو اینڈ انکرپٹ ہوا ہوا ہے. واٹ ڈز دیٹ مین؟ اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کا جو ڈیٹا ہے وہ اینڈ ٹو اینڈ ہے. اینڈ ٹو اینڈ کا کیا مطلب ہے؟ اینڈ ایک اینڈ جو ہے وہ آپ کا سینڈر ہے, ون اینڈ, ٹھیک ہے, اور دوسرا اینڈ جو ہے وہ ریسیور ہے. اب جو آپ کا ڈیٹا ہے وہ اینڈ, ٹھیک ہے, اینڈ ٹو اینڈ ہے, مطلب کہ اینڈ ٹو اینڈ انکرپٹ ہوا ہوا ہے, ٹھیک ہے. اب یہاں پہ انکرپشن کیا ہے؟ انکرپشن کا مطلب کیا ابھی ہم نے پڑھا کہ ڈیٹا کو اس طریقے سے پروٹیکٹ کر لینا کہ کوئی اور بندہ اس کو آتھرائز نہیں کر سکتا, ٹھیک ہے, اس کو اتھارٹی نہیں ہے کہ وہ آپ کے ڈیٹا کی ایکسیس لے سکے, ٹھیک ہے. تو اب جو سینڈر اپنے ریسیپینٹ مطلب اپنے ریسیور کو جب ڈیٹا مطلب کوئی بھی میسج آپ واٹس ایپ پہ سینڈ کرتے ہو, ٹھیک ہے, تو کیا ہوتا ہے وہ انکرپٹیڈ فارم میں ہوتا ہے. اس کو بیچ سے وہ جہاں مرضی سے گزرے, وہ واٹس ایپ کے کسی بھی کارنر سے گزرے, واٹس ایپ کے آنر کے پاس جائے, واٹس ایپ کا جو بھی بندہ ہے جو بھی اس کی اتھارٹی لے کر بیٹھا ہوا ہے, جس کے پاس بھی واٹس ایپ ہے, جو آنر ہے اس کا, اگر اس کے پاس سے بھی گزر کے جائے گا نا ڈیٹا, تو وہ ہوگا ایک سائفر ٹیکسٹ کی فارم میں, ٹھیک ہے. اس بندے نے پلین ٹیکسٹ سینڈ کیا, ٹھیک ہے, وہ لاک ہو چکا ہوا ہے, ٹھیک ہے, وہ لاک ہے, انکرپٹ ہو چکا ہوا ہے, ٹھیک ہے. اب وہ انکرپٹڈ فارم میں سائفر ٹیکسٹ بن چکا ہوا ہے. اب سائفر ٹیکسٹ وہاں ہی ان لاک ہوگا, ڈیکرپٹ ہوگا جا کے. ڈیکرپٹ مطلب ان لاک ہو جانا, اور انکرپٹ مطلب لاک ہو جانا. تو وہاں جا کے وہ ان لاک ہوگا جہاں پہ بندے کو چاہیے ہوگا ڈیٹا. اب یہاں پہ وہ ڈیکرپٹ ہوا اور پلین ٹیکسٹ پھر سے ہو کے اس بندے کو ریسیو ہو گیا. جیسے کہ یہاں پہ اس سینڈر نے میسج کیا, ہائی ہاؤ آر یو, ٹھیک ہے, اس نے لکھا ہاؤ آر یو. اب یہ میسج ہے ہاؤ آر یو کا, ٹھیک ہے. اب وہ سائفر میں کچھ اور بنا, جیسے ہم نے یہاں پہ بات کی تھی کہ اس طریقے سے کچھ آپ کے جو ہیں اسپیشل کریکٹرز اس طرح یوز ہوں گے اور سارا کچھ اس طرح بن کے, تو وہ ایک سائفر ٹیکسٹ کی فارمیٹ میں ہو جائے گا. اب وہ سائفر ٹیکسٹ جب سینڈر کے پاس ریسیور کے پاس جائے گا تو اس کے پاس وہ دوبارہ ہاؤ آر یو کی فارم میں جائے گا, ٹھیک ہے. اور یہ آپ کو پتہ ہے, آپ دیکھ ہی رہے ہو, تو جب آپ واٹس ایپ پہ میسج کرتے ہو تو یہ پروسیس کتنا جلدی ہوتا ہے, کتنا فاسٹ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. لیکن بیسیکلی پیچھے وہ سب کچھ یہی ہو رہا ہوتا ہے, سینڈر نے اپنا میسج سینڈ کیا, ریسیور نے فوراً سے ریسیو کر لیا, لیکن اس کے پیچھے یہ والا سارا پروسیس ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ بیسیکلی ہوتا کیا ہے, کہ وہ اینڈ ٹو اینڈ رہتا ہے, انکرپٹ ڈیٹا رہتا ہے اور اینڈ ٹو اینڈ رہتا ہے. ایون جو آپ کا واٹس ایپ ہوتا ہے وہ خود بھی اس چیز کو اسیس نہیں کر سکتا ہے, وہ پڑھ نہیں سکتا ہے آپ کا میسج. ٹھیک ہو گیا, یہاں تک سمجھ آ گئی؟ یہاں تک آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی انکرپشن بیسیکلی ہے کیا, ٹھیک ہے. اینڈ یہاں پہ اس کی آپ کو ایگزامپل مل جائے گی. میرے پاس ایک آرٹیکل ہے واٹس ایپ کے انکرپشن کی کے حوالے سے, تو آپ کس طریقے سے واٹس ایپ کی انکرپشن کی لے سکتے ہو. تو ہوتا کیا ہے کہ آپ واٹس ایپ کھولو, ٹھیک ہے, آپ اپنے چیٹس میں جاؤ, ٹھیک ہے, سیٹنگ میں کلک کرو, چیٹس میں کلک کرو, چیٹ کے بیک اپ میں جب کلک کرو گے وہاں پہ آپ کو ملے گا اینڈ ٹو اینڈ انکرپٹیڈ بیک اپ, یعنی آپ کا جو بیک اپ ہے وہ انکرپٹیڈ ہے. یہاں پہ دیکھیں یہ والا آپشن, اب یہ آف ہوا ہوا ہے, ٹھیک ہے, اب یہ آف ہوا ہوا ہے, تو یہ آن بھی ہو سکتا ہے. اگر آپ اس کو یہاں سے ٹرن آن کرو تو کیا ہوگا کہ آپ کا جو پیچھے بھی بیک اپ ہوگا, جتنی بھی آپ لوگوں نے پہلے میسیجز ڈیلیٹ کیے سب کچھ, تو وہ بیک اپ بنا رہتا ہے اور آپ کی گوگل ڈرائیو کے ساتھ اس کا کنیکشن رہتا ہے اور آپ کے سارے میسیجز سب کچھ ادھر اسٹور رہتا ہے. تو فار ایگزامپل آپ اپنا واٹس ایپ ڈیلیٹ کر دیتے ہو, بعد میں انسٹال کرتے ہو, تو وہ جو بیک اپ کا آپشن آتا ہے نا کہ ڈو یو نیڈ بیک اپ, جب آپ اس پہ کلک کرتے ہو تو آپ کا بیک اپ دوبارہ سے واپس آنا شروع ہو جاتا ہے. یعنی کہ آپ کے جو بھی میسیجز ہوتے ہیں, جو بھی چیٹس آپ نے کبھی کسی سے کی ہوتی ہیں, تو وہ واپس آنی شروع ہو جاتی ہیں. تو وہ اسی لیے ہوتی ہیں کیونکہ وہ ایک انکرپٹیڈ ڈیٹا میں اسٹور ہوا ہوتا ہے, اس کی ایک
की होती है, 64 कैरेक्टर की होती है व्हाट्सएप की, ये देखें लिखा हुआ है यहाँ पे 64 डिजिट्स की होती है, जो इन्होंने खुद से भी बनाई हुई होती है, जो आप यूज़ कर सकते हो, अगर आप चाहो तो आप उसको एडिट करके चेंज भी कर सकते हो। तो ये होता है इनक्रिप्शन। तो इनक्रिप्शन की आई होप आपको समझ आ गई होगी, और इनक्रिप्शन की भी समझ आ गई होगी, जो कि अगर आप नीचे आए इस आर्टिकल में तो यहाँ पे ही इन्होंने देखें बताया हुआ है, जनरेट योर 64 डिजिट की आप खुद से भी कर सकते हैं, और इन्होंने खुद से भी आपको दी हुई होती है। जब आप जनरेट पे क्लिक करोगे तो वो ऑलरेडी उन्होंने इस तरीके से बनाई हुई होती है, एंड आप चाहो तो आप अपना खुद से भी बना के तो उसको एडिट कर सकते हो। आई होप यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा इनक्रिप्शन की क्या होती है, और अगर ये चीज़ किसी के पास चली जाए, ये चीज़ जो आपकी अपनी पर्सनल होती है, अगर ये इन्फॉर्मेशन जिसके पास चली जाए, वो आपके मैसेजेस, आपकी चैट्स, हर चीज़ को देख सकता है। तो ये इनक्रिप्शन की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, उसको जितना प्रोटेक्ट हो सके रखना चाहिए, ठीक है। ऑल राइट, अब चलते हैं अपने वापस लेक्चर पे। तो आई होप आपको समझ आ गया होगा इनक्रिप्शन क्या है, और इनक्रिप्शन की जो होती है वो कितनी इंपॉर्टेंट होती है। डाटा इनक्रिप्शन प्लेज अ फंडामेंटल रोल इन मॉडर्न साइबर सिक्योरिटी। अब इसी तरह मॉडर्न जो साइबर सिक्योरिटी है उसमें बहुत ज़्यादा इसका रोल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एंड इट्स इंपॉर्टेंस कंटिन्यूज टू ग्रो एज डिजिटल थ्रेट्स एंड प्राइवेसी कंसर्न इन्वॉल्व। जैसे जैसे डिजिटल थ्रेट और प्राइवेसी जो हैं वो इंक्रीज होती जा रही हैं, बढ़ती जा रही हैं, ठीक है, उस तरह से इसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा इंक्रीज होती जा रही है। इट प्रोवाइड्स अ स्ट्रॉन्ग लेयर ऑफ डिफेंस अगेंस्ट अनऑथराइज्ड एक्सेस एंड डाटा ब्रीचेस, ठीक है, जो भी आपके मतलब जब कि आपका डाटा जो होता है उसको डिफेंस करने में इसकी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लेयर होती है, यानी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेयर एज अ लेयर काम कर रहा होता है, और आपकी जो भी डाटा होती है उसको डिफेंस कर रहा होता है, ठीक है, प्रोटेक्ट कर रहा होता है। हेल्पिंग इंडिविजुअल्स एंड ऑर्गेनाइजेशन कीप देयर इन्फॉर्मेशन कॉन्फिडेंशियल एंड सिक्योर, ठीक है, जो भी इंडिविजुअल है, यानी एक बंदा अगर यूज़ कर रहा है, पर्सनल बंदा है, या पे कोई कंपनी है, ठीक है, तो उनका जो भी डाटा होता है वो इसकी वजह से सिक्योर रह सकता है, क्योंकि ये की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। अब यहाँ पे कोई बात करने लगे हैं प्लेन टेक्स्ट क्या होता है। दिस इज द ओरिजिनल ह्यूमन रीडेबल फॉर्म ऑफ द डाटा दैट यू वांट टू प्रोटेक्ट। जिस चीज़ को आप प्रोटेक्ट करना चाहते हो ये वो ह्यूमन रीडेबल डाटा होता है। जैसे मैंने आपको एक मैसेज की एग्जांपल दी, हाउ आर यू, तो एक प्लेन टेक्स्ट है, जब ये इनक्रिप्ट होगा तो उसकी कोडिंग हो जाएगी और वो चेंज हो जाएगा, ठीक हो गया। इट कैन बी एनी टाइप ऑफ डिजिटल इंफॉर्मेशन सच एज टेक्स्ट हो सकती है, फाइल्स हो सकती है, कम्युनिकेशन मैसेजेस हो सकते हैं, ठीक है, आपके वॉइस नोट्स हो गए, आपके टेक्स्ट हो गया, आपके डॉक्यूमेंट्स हो गए, तो वो सारे प्लेन टेक्स्ट में इन्वॉल्व होते हैं, ठीक हो गया। एनक्रिप्शन एल्गोरिथम क्या होता है? एन एनक्रिप्शन एल्गोरिथम इज द मैथमेटिकल फार्मूला और प्रोसेस दैट ट्रांसफॉर्म्स प्लेन टेक्स्ट इनटू द साइफर टेक्स्ट। अब जो इनक्रिप्शन एल्गोरिथम होता है, अब हर ऑलमोस्ट हर जो आप लोगों की ये चैट वो होती है ना एप्लीकेशंस, जैसे व्हाट्सएप हो गया, IM हो गया, आपका जो है MS टीम्स हो गया, जूम हो गया, तो ये सारे जो भी प्लेटफॉर्म्स हैं जो हम अक्सर आजकल यूज़ कर रहे हैं, गूगल मीट्स भी है, जीमेल है, ठीक है, तो ये जितने भी प्लेटफॉर्म्स हैं जो लोगों को कनेक्ट करवाते हैं आपस में, तो इनका यही होता है, इनके पीछे इनक्रिप्शन एल्गोरिथम लगा हुआ होता है, जो कि एक मैथमेटिकल फॉर्म में होता है। अब उसका मैथमेटिकल फॉर्म में पीछे कोडिंग ऐसी हुई हुई होती है कि जब भी कोई बंदा प्लेन टेक्स्ट को सेंड करता है तो एक साइफर टेक्स्ट में वो कन्वर्ट हो जाता है। जब वो कन्वर्ट होता है तो फिर वो दोबारा प्लेन टेक्स्ट में कन्वर्ट होना शुरू हो जाता है जब उसने रिसीवर को रिसीव होना होता है। जब तक वो मिड पार्ट में रहता है, यानी फॉर एग्जाम्पल आपने किसी को जीमेल की है, अब व्हाट्सएप की तो हमने बात कर ली, अब फॉर एग्जाम्पल आपने किसी को मेल की है, आपने सेंड की प्लेन टेक्स्ट में, अब वो हो गई है साइफर टेक्स्ट में जब तक दूसरे को सेंड नहीं हो रही है। अब वो साइफर टेक्स्ट में है इसीलिए है ताकि जो गूगल है, जो ऑनर है जीमेल का, ठीक है, वो भी उस चीज़ को रीड नहीं कर पाएगा, एंड देन जब वो रिसीवर को रिसीव होगी, जिसको भी आपने करनी थी, आपने किसी टीचर को करनी थी, किसी फ्रेंड को करनी थी, तो जब उसने रिसीव की तो वो प्लेन टेक्स्ट में दोबारा हो गई। यहाँ तक समझ आ गई? तो ये कैसे हुआ है? बिकॉज ऑफ द इनक्रिप्शन एल्गोरिथम। पीछे इनक्रिप्शन एल्गोरिथम लगा हुआ होता है जो इस चीज़ को टेक केयर करता है। डिफरेंट इनक्रिप्शन एल्गोरिथम हैव वेरिंग लेवल्स ऑफ द कॉम्प्लेक्सिटी एंड सिक्योरिटी, ठीक है, तो जितने डिफरेंट है ना, जाहिर सी बात है एल्गोरिथम सेम तो नहीं होते, हर चीज़ के डिफरेंट होते हैं, तो उनके लेवल्स भी डिफरेंट होते हैं, कुछ बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होते हैं, कुछ ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं होते हैं, सिक्योर ज़्यादा होते हैं, कुछ सिक्योर भी बहुत होते हैं, कॉम्प्लेक्स भी बहुत होते हैं, तो डिफरेंट होते हैं। आगे आ जाते हैं एनक्रिप्शन की क्या होती है। जैसे हमने व्हाट्सएप की बात की, a key is a piece of information used by encryption algorithm to control the transformation of plain text into the cipher and vice versa, ठीक है, प्लेन टेक्स्ट को साइफर में चेंज करना, साइफर को प्लेन टेक्स्ट में चेंज करना, ठीक है, ये सब जो होता है ना, तो ये बिकॉज ऑफ दैट की होता है, ठीक है, वो की जिसके पास जाती है, फॉर एग्जांपल एक बंदे ने यहाँ से मैसेज किया, दूसरे बंदे को पहुंचा, तो उनके बीच में एक इनक्रिप्शन की बन जाती है, यानी एक उस बंदे की इनक्रिप्शन की, एक इस बंदे की इनक्रिप्शन की, जब वो दोनों आपस में मिलती हैं
تو کیا ہوتا ہے جب وہ دونوں آپس میں ملتی ہیں تو انہی دو بندوں کے پتا ہوتا ہے کہ وہ پلین ٹیکسٹ کیا ہے، اور بیچ میں جو بھی انفارمیشن ہوتی ہے، جو بھی بندہ ہوتا ہے یا واٹس ایپ کا اونر ہے جو بھی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ اس کو نہیں اسیس کر پاتا کیونکہ اس کے پاس جو ٹیکسٹ جاتا ہے وہ سائفر ٹیکسٹ ہوگا. دا کی کین بی نیومیرک ویلیو. اب جو کی ہوتی ہے وہ نیومیرک ویلیو بھی ہو سکتی ہے، اب پاس فریز ہو سکتی ہے، کمبینیشن آف کریکٹر کچھ بھی ہو سکتی ہے، جیسے میں نے ابھی آپ کو شو کی تھی، ٹھیک ہے، وہ اس طرح سے کچھ بھی ہو سکتا ہے. وہ نیومیرک بھی ہو سکتی ہے، وہ الفابیٹیکل فارم میں، لیٹرز کی فارم میں، کریکٹرز کی فارم میں، یا ان کا کمبینیشن کچھ بھی ہو سکتی ہے. دا سیکیورٹی آف دا انکرپشن ڈیپینڈز آن دا اسٹرینتھ آف دا کی. اب جو سیکیورٹی ہے وہ اسٹرینتھ پہ ڈیپینڈ کرتی ہے. اسٹرینتھ مطلب کتنی وہ لمبی ہے، کتنی وہ چھوٹی ہے. اگر یہ زیادہ لمبی ہے، جیسے واٹس ایپ کی ہوتی ہے 64 کریکٹرز کی، جو کہ بہت سارے ہیں. اب 64 میں سے آپ کو لگتا ہے کہ کوئی بھی بندہ ہوگا جو وہ اس پوری 64 کو یاد کر سکتا ہوگا؟ کوئی بھی نہیں کر سکتا یاد، کیونکہ یہ بہت بڑی ہے نا اماؤنٹ. تو 64 ڈیجٹس کی یاد کرنا مشکل ہے. اسی طرح کچھ الگورتھم ایسے ہوتے ہیں جن کی اور بھی لمبی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جن کی 100 تک جاتی ہے، 100 سے بھی زیادہ. کمپلیکس ہے نا، لیکن سیکیور بھی زیادہ ہے. جتنی زیادہ کمپلیکس اتنی زیادہ سیکیور، یہی ہے، ٹھیک ہے. The encryption process involves applying the encryption algorithm to the plain text using the encryption key to produce the ciphertext. اب جو انکرپشن الگوریتھم ہوتا ہے وہ بات کر رہا ہے کہ انکرپشن الگوریتھم جو ہوتا ہے وہ پلین ٹیکسٹ کو کیسے کنورٹ کرتا ہے سائفر ٹیکسٹ میں بیکاز آف دیٹ انکرپشن کی. کیونکہ یہ پروسیس ہے نا پورا انکرپشن کا، تو پیچھے جو الگوریتھم انکرپشن کا وہ کیا کرے گا، وہ پلین ٹیکسٹ لے گا، اس پلین ٹیکسٹ کے ساتھ اپنی کی کو اٹیچ کرے گا. اب لاک کر دیا ہے پلین ٹیکسٹ کو، لاک کر دیا اور اس کو بنا دیا سائفر ٹیکسٹ. اب جب تک دوسرے بندے کے پاس وہ میسج چلا گیا ہے، وہاں پہ جا کے وہ ڈی کرپٹ ہو جائے گا. مینس کے پہلے انکرپٹ تھا، اب ڈی کرپٹ ہو گیا، اب وہ پلین ٹیکسٹ میں کنورٹ ہو گیا، اس بندے کو ریسیو ہو گیا. دس سائفر ٹیکسٹ از اے اسکریمبلڈ اینڈ انریڈیبل ورژن آف دا اوریجنل ڈاٹا. یعنی اس چیز کو ریڈ نہیں کیا جاتا اور یہ اسکریمبل مکس اپ ہوا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. ناؤ ٹو ڈیکرپٹ دا ڈاٹا بیک انٹو دا اوریجنل پلین فارم، ٹھیک ہے، پلین ٹیکسٹ کی فارم میں جب ہم نے دوبارہ سے اس کو واپس ڈیکرپٹ کرنا ہوتا ہے، دا ریسیپینٹ نیڈس ٹو پوزیس دا ڈیکرپشن کی which is used with the description algorithm to reverse the process. I hope so. یہاں تک آپ کو سمجھ آئی ہوگی. یہاں سے بات کو سمجھنا ہے، ایک ہے انکرپشن اور ایک ہے ڈیکرپشن، ٹھیک ہے. اب ریسیور جو ہے اس کے پاس لگا ہوا ہے ایک ڈسکرپشن کی، ٹھیک ہے. اب ڈسکرپشن کی کیا ہوتی ہے؟ ڈسکرپشن کی ہوتی ہے کہ جس بندے کو وہ سینڈ ہوئی ہے اس کے پاس ایک اپنی کی ہوتی ہے انکرپشن کی. اب وہ انکرپشن کی اور ہماری بھیجی ہوئی انکرپشن کی جو تھی، انہوں نے آپس میں ایسا فنکشن کیا کہ وہاں پہ لگا ہوا تھا. اب دیکھو جہاں پہ ریسیور ہوتا ہے، ریسیور کے پاس لگا ہوا ہوتا ہے ڈسکرپشن. جب تک وہ ڈسکرپشن الگوریتھم نہیں لگا ہوگا نا، تو وہ بندہ اس کو نہیں اسیس کر پائے گا کہ اس نے جو سائفر ٹیکسٹ بھیجا ہے وہ اس کا پلین ٹیکسٹ کیا ہے، کیونکہ اس کے پاس تو پلین ٹیکسٹ نہیں جائے گا نا اگر یہ والا الگوریتھم نہیں ہوگا. تو یہ الگوریتھم ہونا بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ اگر یہ نہیں ہوگا تو آپ کا جو ٹیکسٹ ہے وہ سائفر ٹیکسٹ ہی رہے گا. سائفر ٹیکسٹ کو کنورٹ کرنے کے لیے، کیونکہ دیکھو انکرپشن الگوریتھم نے کیا کیا، پلین ٹیکسٹ کو سائفر میں کنورٹ کیا، دیٹس اٹ. اس کا بس اتنا کام ہے. انکرپشن نے پلین ٹیکسٹ کو پلین ٹیکسٹ، ہیومن ریڈیبل ٹیکسٹ کو سائفر میں کنورٹ کر دینا. سائفر مین مطلب کہ ان ریڈیبل فارم میں، ٹھیک ہے، کنورٹ کر دینا. یہ بس انکرپشن کا الگوریتھم کام کر گیا. اب کیونکہ اس سائفر کو دوبارہ پلین میں دوبارہ سے کرنا ہے، تو وہ کیسے ہوگا؟ جب وہ ریسیور کے پاس چلا جائے گا سائفر ٹیکسٹ. اب سائفر ٹیکسٹ جو ہے وہ ایک ریسیور کے پاس، ریسیپینٹ کے پاس، ریسیپینٹ اور ریسیور ایک ہی چیز ہے، ٹھیک ہے. جب اس کے پاس جائے گا اس کے پاس ایک اپنا الگوریتھم ہے جس کا نام ہے ڈیکرپشن الگوریتھم. ڈیکرپشن الگوریتھم اپنی کی کو پوزیس کرے گا، ٹھیک ہے، اس کو اپلائی کرے گا اور وہ اس پروسیس کو ریورس کر دے گا. یعنی اب جو سائفر ٹیکسٹ اس کے پاس آ چکا ہے، اب اس سائفر ٹیکسٹ کو اس نے پلین ٹیکسٹ میں کنورٹ کرنا ہے. اب وہ کنورٹ ہوگا اور یوزر جو بھی ریسیور ہے اس کو وہ ریڈ کر لے گا کہ اس نے میسج بھیجا ہے، ہاؤ آر یو، ٹھیک ہے. آئی ہوپ سو یہاں تک آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا. ایک انکرپشن ہے، دوسری ڈیکرپشن ہے. اب آتے ہیں کرپٹوگرافی اور انکرپشن، ٹھیک ہے. یہ دونوں آپس میں بہت زیادہ ریلیٹ کرتی ہیں. are related concept in the field of information security but they are not synonymous. یہ دونوں synonymous نہیں ہیں. synonymous mean کہ بالکل سیم نہیں ہے لیکن ایک دوسرے سے ریلیٹ کرتی ہیں، ٹھیک ہے. جیسے اب کرپٹوگرافی ہے تو وہ بات کریں کرپٹوگرافی کیا ہے. کرپٹوگرافی از دا سائنس آف کنسیلنگ میسیجز ود اے سیکرٹ کوڈ. کرپٹوگرافی یہ ہوتی ہے کہ وہ ایسی سائنس ہے کہ وہ آپ کے میسیجز کو ایک سیکرٹ کوڈ میں کنسیل کر دیتی. کنسیل کا مطلب آپ کو پتہ ہی ہے کہ مطلب ایک
सील कर देती है आपके बेसिकली मैसेज को एक सीक्रेट कोड में. इंक्रिप्शन क्या करता है, इज द वे टू इनक्रिप्ट एंड डिक्रिप्ट डाटा. इंक्रिप्शन इनक्रिप्ट भी कर सकता है और डिक्रिप्ट भी कर सकता है. इंक्रिप्शन ये दोनों चीजें कर रहा होता है. द फर्स्ट इज अबाउट स्टडिंग मेथड्स टू कीप अ मैसेज सीक्रेट बिटवीन टू पार्टीज लाइक सिमेट्रिक एंड एसिमेट्रिक की, एंड द सेकंड इज अबाउट द प्रोसेस इटसेल्फ. यानी कि क्रिप्टोग्राफी की बात करें कि क्रिप्टोग्राफी सिंपल क्या करेगा, मतलब दो जो पार्टीज है ना, एक सिमेट्रिक पार्टी होती है और एक एसिमेट्रिक की होती है. तो ये जो टू पार्टीज है ना, उनके बीच में इंफॉर्मेशन को सिक्योर रखेगा, उसको सीक्रेट रखेगा कि उनको नहीं पता होगी ना यहाँ की इंफॉर्मेशन ना वहाँ की. जो सेकंड पार्ट है मतलब कि इंक्रिप्शन, इंक्रिप्शन इस चीज का प्रोसेस है कि किस तरीके से इस चीज को किया जाएगा. क्रिप्टोग्राफी नॉर्मल है कि वो सीक्रेट कोड है, मतलब ऐसे कह लो कि क्रिप्टोग्राफी नॉर्मल कोड है और इंक्रिप्शन उसका प्रोसेस है कि उसको किस तरीके से सीक्रेट कोड बनाया जाएगा. ओके, आई होप सो यहाँ तक आपको समझ आ गई होगी क्रिप्टोग्राफी, इंक्रिप्शन, डिक्रिप्शन ये सब कुछ क्या है. अब चलते हैं टू टाइप्स ऑफ इंक्रिप्शन एल्गोरिथम पे. अब उसके जो एल्गोरिथम है वो टू होते हैं, एक होता है सिमेट्रिक और एक होता है एसिमेट्रिक. ठीक है, अब सबसे पहले पढ़ते हैं सिमेट्रिक एल्गोरिथम क्या होता है. सिमेट्रिक एल्गोरिथम और इंक्रिप्शन क्या होती है, हम इसके बारे में पढ़. सिमेट्रिक इंक्रिप्शन इज अ फंडामेंटल डाटा प्रोटेक्शन टेक्निक रिलाइंग ऑन अ single cryptographic key for both encrypting plain text and decrypting ciphertext. This process is shown in this figure. अब क्या होता है, कहता है सिमेट्रिक इंक्रिप्शन एक ऐसी टेक्निक होती है जिसमें एक सिंगल क्रिप्टोग्राफिक की जो होती है ना, एक सिंगल की, वो मतलब दोनों का काम कर सकती है. वो इंक्रिप्टिंग प्लेन टेक्स्ट भी कर सकती, प्लेन टेक्स्ट को इंक्रिप्ट भी कर सकती है और साइफर टेक्स्ट को डिक्रिप्ट भी कर रही होती है. सिमेट्रिक में दो फंक्शंस हैं, ठीक है, याद होना चाहिए आप लोगों को कि सिमेट्रिक दो काम कर सकता है, इंक्रिप्शन का भी डिक्रिप्शन का भी. ठीक है, ये बाई फंक्शनल है. बाई फंक्शनल का मतलब होता है टू फंक्शंस वाला. तो ये हाइब्रिड भी कह सकते हैं कि हाइब्रिड है कि मतलब ये प्लेन टेक्स्ट को साइफर में भी कन्वर्ट कर सकता है और साइफर को प्लेन में भी कन्वर्ट कर सकता है. जैसे यहाँ पे एक सेंडर ने प्लेन टेक्स्ट सेंड किया जो कि इंक्रिप्शन सर्वर के पास चला गया, अब उसमें एक सीक्रेट की बन गई है. अब वो साइफर टेक्स्ट की फॉर्म में एक सिक्योर चैनल के थ्रू जा रहा है. अब वहाँ पे एक और सर्वर लगा हुआ है जिसका नाम है डिस्क्रिप्शन सर्वर. डिस्क्रिप्शन ने उस साइफर टेक्स्ट को प्लेन टेक्स्ट में कन्वर्ट करके रिसीवर को सेंड कर दिया. तो ये पूरा जो प्रोसेस है ये हो गया सिमेट्रिक इंक्रिप्शन. यानी एक ही तरीके से, एक ही तरह से सिमेट्रिक इंक्रिप्शन हो रही है. यानी एक ही सिमेट्रिक इंक्रिप्शन क्या है कि एक ऐसा प्रोसेस जिसमें आपका सिंगल एक क्रिप्टोग्राफिक की आपको चाहिए होती है एक ही की से. ठीक है, एक की है, सिंपल एक की मतलब फॉर एग्जांपल 64 कैरेक्टर हैं तो 64 कैरेक्टर की एक ही की है जो यहाँ से प्लेन टेक्स्ट को साइफर भी कर रही है और साइफर को प्लेन भी कर रही है. ठीक है, पूरी ने काम किया. यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन कह रही हूँ, डिस्क्रिप्शन सीरियसली, ओके, डिक्रिप्शन डिक्रिप्शन जो है, डिक्रिप्शन क्या है, डिक्रिप्शन की एक अपनी की होती है. ठीक है, 64 कैरेक्टर की जो कि साइफर को प्लेन में चेंज करती है. ठीक है, लेकिन सिमेट्रिक में क्या होता है, सिमेट्रिक इंक्रिप्शन में एक ही 64 कैरेक्टर की या जितने भी कैरेक्टर की होती है जो कि प्लेन टेक्स्ट को साइफर भी कर सकती है, साइफर को प्लेन भी कर सकते हैं. आई होप सो यहाँ तक आपको सिमेट्रिक की समझ आ गई होगी. आगे इसकी थोड़ी सी और है, पढ़ लेते हैं. सिमेट्रिक इंक्रिप्शन इज वन ऑफ द मोस्ट वाइडली यूज्ड इंक्रिप्शन टेक्निक. ठीक है, द ऑब्जेक्टिव ऑफ सिमेट्रिक इंक्रिप्शन इज टू सिक्योर सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन. इट इज यूज्ड इन मेनी मेजर इंटरेस्टेड. ठीक है, ऑफ कोर्स इंक्रिप्शन का काम ही ये होता है कि वो आपकी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन को सिक्योर करता है. इसी तरह सिमेट्रिक का भी यही काम है कि वो आपकी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन को सिक्योर करता है. अब वो कहता है कि बहुत सारी जो मेजर इंडस्ट्रीज हैं वो इस चीज़ को यूज़ करती हैं, जैसे कि डिफेंस में ये यूज़ होती है, एरोस्पेस में, बैंकिंग में, हेल्थ केयर एंड अदर इंडस्ट्रीज इन विच सिक्योरिंग अ पर्सन्स, बिजनेस और ऑर्गेनाइजेशंस सेंसिटिव डाटा इज ऑफ ऑटमोस्ट इंपॉर्टेंस. ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है उसके डाटा की, सेंसिटिव डाटा की, जहाँ पे वहाँ पे ये चीज़ें यूज़ होती हैं. अब पढ़ते हैं इसके एडवांटेजेस क्या होते हैं, एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस. स्पीड और एफिशिएंसी इसकी कैसी है. It is generally faster and more computationally efficient than asymmetric encryption. जो asymmetric है ना, जो हम दूसरी पढ़ेंगे, कहता है कि उसके अगर साथ उसको रिलेट किया जाए, कंपेयर किया जाए, तो ये बहुत ज़्यादा फास्ट है. ठीक है, इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा है. इट इज़ वेल सूटेड फॉर encryption large amounts of data in the real time such as data transmission और disk encryption. डिस्क को encrypt करना है, डाटा को ट्रांसमिट करना है, तो इन सारे प्रोसेस के लिए ये जितना भी लार्ज डाटा हो ना उसको ईजीली वन टाइम में
انکرپٹ کر لیتا ہے, ٹھیک ہے, پروٹیکٹ کر لیتا ہے. اسٹرانگ سیکورٹی ہے, اس کی سیکورٹی بہت اچھی ہے. وین یوزڈ وتھ اسٹرانگ رینڈملی جنریٹڈ کیز سیمیٹرک انکرپشن پرووائڈز اے ہائی لیول آف سیکورٹی. جیسے بھی رینڈم کیز بھی یوز ہو جائیں گی تو اس کی سیکورٹی بہت زیادہ ہوگی. دا انکرپشن اور اینڈ ڈیکرپشن پروسیسز آر ہائیلی سیکور ایز لانگ ایز دا کی ریمین سیکرٹ. اوکے, سمپلسٹی کیا ہے اس کی؟ سمپلسٹی یہ ہے کہ similar to implement and faster to execute but it involves a single key for both encryption and decryption. کہتا ہے کہ یہ جو ہے فاسٹر ہے, بہت ہی سمپل ہے. سمپل اس لیے کیونکہ انکرپشن اور ڈکرپشن کے لیے ایک ہی کی, سنگل کی چاہیے ہوتی ہے, ٹھیک ہے, دونوں کے لیے الگ کی نہیں ہوتی ہے. ڈس ایڈوانٹیجز کیا ہیں اس کے؟ Key distribution. One of the major challenges with symmetric encryption is to securely distributing and managing the secret keys. If the key is compromised, all encrypted data becomes vulnerable. Disadvantages کا یہ ہے کہ جو ڈسٹریبیوشن ہے, کیونکہ کی ڈسٹریبیوٹ تو نہیں ہوئی ہوئی ہے نا, ایک ہی کی ہے جو آپ کا جو ہے انکرپشن بھی کر رہی ہے اور ڈکرپشن بھی کر رہی ہے, ٹھیک ہے. تو اگر کی خراب ہو جاتی ہے, کی میں کوئی مسئلہ آ جاتا ہے یا کی کہیں پہ کسی کو پتہ چل جاتی ہے, تو آپ کا جو ڈیٹا ہے وہ سیکیور نہیں رہے گا, ٹھیک ہے. پھر لوگ ظاہر سی وجہ سے سیمیٹرک ہے, ٹھیک ہے, ایسا تو نہیں ہے کہ پلین کو سائفر میں صرف چینج کر سکتے, وہ سائفر کو پلین ٹیکسٹ میں دوبارہ بھی چینج کر سکتا ہے. تو اسی لیے ہی بہت زیادہ ڈینجرس ہے کہ اگر کی کسی کے پاس چلی جائے, مطلب کسی کو کریکٹرز پتہ چل جائیں کہ اس کی کے مطلب کی کیا ہے, بیسیکلی اس کسی کو پاسورڈ مطلب کی کا پتہ چل جائے, تو وہ آپ کا ڈیٹا ایزیلی لے سکتا ہے, ایسیس کر سکتا ہے. Limited use of secure communication as symmetric encryption isn't suitable for secure communication between parties who have never met before and don't share a pre-established key. اچھا, سیمیٹرک کا یہ بھی پرابلم ہے, یہ نئے لوگوں کے لیے سیوٹیبل نہیں ہے. فار ایگزامپل واٹس ایپ کی بات کرتے ہیں, آپ نے کوئی نیو نمبر ڈالا ہے, ٹھیک ہے. اب اگر اس میں سیمیٹرک یوز ہوا ہوگا نا, تو کیا ہوگا, اب اس کو کی جنریٹ کرنی پڑے گی کہ آپ کا فار ایگزامپل نیو نمبر آیا ہے, نیو نمبر کوئی آپ نے ڈالا ہے, سیو کیا اپنے پاس, آپ نے واٹس ایپ کرنا شروع کیا, اس کو میسج کیا ہے. اگر اس میں سیمیٹرک انکرپشن یوز ہوئی بھی ہوگی تو آپ کا ڈیٹا جو ہے وہ سیکیور نہیں رہے گا, کیونکہ اس کی پہلے سے اسٹیبلش نہیں ہوئی تھی, ٹھیک ہے. اور جب پہلے سے اسٹیبلش نہیں ہوئی تھی, اب وہاں پہ مسئلہ آئے گا, کیونکہ انکرپٹ تو ہو جائے گا ڈیٹا, انکرپٹ تو ہو رہا ہے نا, ایک سائڈ تو چل رہی ہے, انکرپشن ہو گئی, پلین ٹیکسٹ سائفر میں کنورٹ ہو گیا, یہاں سے پلین ٹیکسٹ سائفر میں چلا گیا, لیکن اب وہ نیو نمبر ہے جو ابھی تک سیو نہیں ہوا تھا یہاں پہ, ٹھیک ہے. اسی لیے یہاں پر ابھی تک اس سرور میں ابھی تک آپ کی وہ کی کبھی پہنچی ہی نہیں, کبھی میسج ہی نہیں گیا اس نمبر پر, ٹھیک ہے, کبھی وہ کی یہاں پر پہنچی ہی نہیں تھی, ٹھیک ہے. تو جب کبھی کی پہنچی ہی نہیں تھی یہاں پر, اب نیو نمبر آیا ہے, تو کیا ہوگا, یہاں پر ایشو آئے گا. وہ کہے گا یہاں پر کی نہیں ہے, ریکونائز نہیں کر پا رہا کی کو, تو ہو سکتا ہے میسج سینڈ ہی نہ ہو اور بس وہ سائفر میں ہی رہ جائے میسج. لیکن واٹس ایپ پہ ایسا نہیں ہے, واٹس ایپ پہ مے بی اسیمیٹرک یوز ہوا ہے, سیمیٹرک نہیں ہے. تو سیمیٹرک کا یہ بہت زیادہ بڑا ڈس ایڈوانٹیج ہے, اور یہ ڈرا بیک ہے اس کا کہ یہ چیز جو ہے نئے لوگوں کے لیے سوٹیبل نہیں ہے. ہاں, جو پہلے سے میسیجز کرتے آ رہے ہیں اس کے بعد وہاں پہ سیمیٹرک کو یوز کر لیا جائے تو کوئی ایشو نہیں ہوگا. آئی ہوپ سب کو سمجھ آ گئی ہوگی سیمیٹرک کیا ہے. اب آ جاتے ہیں اسیمیٹرک انکرپشن. اسیمیٹرک انکرپشن یوزز 2 separate keys. اب اس کی 2 separate keys ہوتی ہیں, ظاہر سی بات ہے, ایک کی اگر ایک کی ہے تو دوسرے کی 2 keys ہوں گی. ایک ہوتی ہے پبلک اور ایک ہوتی ہے پرائیویٹ. Often a public key is used to encrypt the data while a private key is required to decrypt the data. ٹھیک ہے, سمپل از دیٹ کہ جو پبلک کی ہے, جو پبلک کا مطلب بھی سمجھ آ رہا ہے کہ وہ سائفر ٹیکسٹ میں اس کو کر دے گی, مطلب پلین ٹیکسٹ کو سائفر میں کر دے گی, یعنی کہ انکرپٹ کر دے گی. پرائیویٹ کیا کرے گی, اس کو ڈیکرپٹ کر لے گی, یعنی ڈیکوڈ کر لے گی. دا پرائیویٹ کی از اونلی گیون ٹو دا یوزرز ود آتھورائزڈ ایکسیس. پرائیویٹ کی جو ہوتی ہے وہ صرف اسی کو دی جاتی ہے جو آتھورائزڈ ہے اس چیز کو یوز کرنے کے لیے. جیسے جس نمبر پہ فار ایگزامپل یہ نمبر ہے 274, یہ نمبر ہے 572, ٹھیک ہے, جو آنر ہے اس کا نمبر ہے 025, رینڈم نمبرز ہیں, ٹھیک ہے, 02 جو بھی ہے, ٹھیک ہے, اس کا نمبر یہ ہے. اب کیا ہوگا, فار ایگزامپل اس نے اسی نمبر پہ سینڈ کرنا تھا, تو یہ اس نمبر پہ ایزیلی سینڈ ہو جائے گا, کیونکہ جو پرائیویٹ کی ہے وہ سائفر سے پلین ٹیکسٹ میں اس کو کنورٹ کر دے گی. یہ پرائیویٹ کی ہے, ٹھیک ہے. اب یہ پرائیویٹ کی سائفر ٹیکسٹ کو پلین ٹیکسٹ میں کنورٹ کر کے اس نمبر پہ پہنچا دے گی, کیونکہ اس کو اتھارٹی ہے اس پرائیویٹ کی کو ڈیکرپٹ کرنے کی. اس نمبر کو نہیں ہے, وہ جیسے بھی چاہے وہ نہیں کر سکتا ہے اس کو ڈیکرپٹ, صرف یہی کر سکتا ہے کیونکہ کی اس کے پاس ہے. ایز اے ریزلٹ
asymmetric encryption can be more effective but it is more costly. ٹھیک ہے, یہ افیکٹو ہے, بہت زیادہ افیکٹو ہے کہ آپ کے ڈیٹا کو ایزیلی پروٹیکٹ کر لیتی ہے, لیکن اس کی ظاہر سی بات ہے ایک چیز بہت زیادہ اگر ایفیشینٹ ہے تو اس کی کاسٹ بھی زیادہ ہوگی, تو اسی لیے اس کی کاسٹ زیادہ ہوتی ہے. ایڈوانٹیجز پہ آ جاتے ہیں. اس کی کی ڈسٹریبیوشن جو ہے بہت ہی اچھی ہے کہ دا یوز آف asymmetric encryption eliminates the necessity of secure key ڈسٹریبیوشن میکینزم. ٹھیک ہے, آپ کو مطلب اس چیز کو ایلیمینیٹ کر دیتا ہے کہ آپ کو جو سیکیور کی ہے وہ اس کا میکینزم الگ ایک ہی رکھنا پڑے, ایسا نہیں ہے, بلکہ دونوں کا الگ الگ اپنا اپنا ایک میکینزم ہے. ایچ یوزر اور اینٹی پوزیسز اے یونیک پیئر آف کیز. ٹھیک ہے, ان کی یونیک کیز ہوتی ہیں. اب ہر بندے کی اپنی ایک یونیک کیز ہوتی ہے دوسرے بندے کے ساتھ. ٹھیک ہے, اب آپ کی آپ کے فرینڈ کی ہر ایک کی ڈفرینٹ کی ہوگی, تو یہ زیادہ اچھا ہے نا کہ بجائے اس کے کہ آپ کی بھی وہی کی ہے اس کی بھی وہی کی ہے, آپ دونوں ایک دوسرے کا ڈیٹا پڑھ سکتے ہو. ٹھیک ہے, تو یہ چیز غلط ہے. اس کے علاوہ ہونا یہ چاہیے جیسے واٹس ایپ پہ ہے, واٹس ایپ ایسیمیٹرک ہے. کیوں؟ بیکاز اس میں جب آپ کسی کو میسج کر رہے ہوتے ہو اس کی ایک اپنی کی ہوتی ہے. جب وہ اپنا نیا نمبر ڈالتا ہے یا دوبارہ سے ڈاؤن لوڈ کرتا ہے واٹس ایپ کو, تو اس کی چینج ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, تو آپ کے پاس اکثر میسج بھی جاتا ہوگا کہ اس بندے کی جو اینڈ ٹو اینڈ انکرپشن کی ہے وہ چینج ہو چکی ہے, آتا ہوتا ہے میسج, یلو کلر میں لکھا ہوتا ہے اکثر, آپ کو پتا ہوگا. تو وہ بیسیکلی کیوں ہوتا ہے؟ وہ یہی ہوتا ہے کہ کی چینج ہو جاتی ہے. جب آپ واٹس ایپ کو ان انسٹال کر کے دوبارہ انسٹال کرتے ہو تو وہ کی چینج ہو جاتی ہے. تو ہر بار وہ کی چینج کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ اب آپ نے ان انسٹال کر دیا تھا نا, وہ کی ہٹ گئی تھی. اب آپ کو ایک نیو کی دی جائے گی جب آپ دوبارہ سے اس کو انسٹال کرو گے. ٹھیک ہے, آئی ہوپ سو یہاں تک آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. ٹھیک ہے, تو یہ زیادہ کی ڈسٹریبیوشن اس کی بہت اچھی ہوتی ہے. نان ریفیوٹیشن ہے. ٹھیک ہے, نان ریفیوٹیشن مینس کہ asymmetric encryption provides non refutation which means the sender of a message can not deny sending it. جو sender ہے نا وہ اس چیز کو ڈینائی نہیں کر سکتا ہے کہ وہ میسج سینڈ نہ ہو, because only their private key can decrypt the message. کیونکہ اب جو sender ہے اس نے میسج سینڈ کر دیا, اب وہ اس کو ڈیکرپٹ نہیں کر سکتا کیونکہ صرف پرائیویٹ کی جو لگی ہوئی ہے وہی ڈیکرپٹ کر سکتی ہے, وہ خود بھی اس میسج کو ڈیکرپٹ نہیں کر پائے گا. آگے آ جاتے ہیں سیکیور کمیونیکیشن ود انٹرسٹڈ پارٹیز. asymmetric encryption از آئیڈیل فار سیکیور کمیونیکیشن. ٹھیک ہے, آف کورس یہ سیکیور ہے بیکاز اس کی اپنی کیز ہوتی ہیں, بلا بلا بلا, آپ نے خود پڑھ لینا ہے. ٹھیک ہے, اپنی ورڈنگ میں یاد رکھنا ہے, کبھی بھی آپ نے ایز اٹ از کاپی پیسٹ نہیں کرنا, اپنی ورڈنگ میں یاد کیا کریں چیزوں کو. چیزیں میں نے آپ کو سمجھا دی ہیں. ڈس ایڈوانٹیجز کیا ہیں کہ کمپیوٹیشنل کمپلیکسٹی, کمپلیکس بہت زیادہ ہوتی ہے کیونکہ ہر دونوں کو الگ الگ کیز چاہیے ہوتی ہیں. اس کی وجہ سے اس کی جو پرفارمنس ہوتی ہے وہ ہو سکتی ہے وچ کین لیڈ ٹو دا سلوور پرفارمنس. سلوور اس لیے ہو سکتی ہے کیونکہ اس کی جو کمپلیکسٹی ہے وہ مطلب الگ الگ ہوتی ہے نا, ایک ادھر لگی ہوئی ہے کی اور دوسری طرف لگی ہے. فار ایگزامپل اس بندے کا نیٹ بند ہے تو وہ ڈیکرپٹ نہیں ہو پائے گی, اس طریقے سے وہ سلو ہو گئی ہے, اس لیے وہ بول رہا ہے کہ یہ سلو ہوتی ہے. اسی طرح کی لینتھ جو ہوتی ہے, لونگر کی لینتھس آر نیڈیڈ ٹو اچیو دا سیم لیول آف سیکورٹی ایز شارٹر سیمیٹرک کیز. ٹھیک ہے, جیسے کہ سیمیٹرک کیز ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, ویسے ہی اس کی جو لینتھ ہونی چاہیے وہ لمبی ہونی چاہیے, جبکہ اس کی لینتھ جو ہے وہ کم ہے. جتنی لینتھ میں نے آپ کو بتایا نا, جتنی لینتھ کمپلیکس ہوگی اتنا ہی جو ہے اچھا ہوگا ڈیٹا اور آپ کا سیکیور رہے گا. یہاں پہ ان کا کانٹراسٹ آ جاتا ہے, ڈفرینسز آ جاتے ہیں کہ سیمیٹرک کی کیا ہے, اٹ یوزز اے سنگل شیئرڈ کی فار بوتھ انکرپشن ڈیکرپشن. اٹ یوزز ڈفرنٹ, ون پرائیویٹ اینڈ ون از پبلک اینڈ پرائیویٹ. اوکے, آگے سیمیٹرک جو ہے دوسرا کیا ہے کہ ان دس دا سیم کی از یوزڈ بائی بوتھ دا سینڈر ریسیور. سیم وہی بات ہے, سیم کی دونوں یوز کرتے ہیں اور ڈفرنٹ کی دونوں یوز کرتے ہیں. It is well suited for encryption large amount of data and it is generally slower and suitable for smaller amount of data or secure key exchange. ٹھیک ہے, چھوٹی amount of data کے لیے یہ صحیح ہے, یہ large کے لیے صحیح ہے. It requires a safe channel to transmit the security key and all. اور یہ جو ہے اٹ انیبل سیکیور کی ایکسچینج اوور دا انسیکیور چینل وداؤٹ ریکوائرنگ اے پری اسٹیبلش سیکیور چینل. ٹھیک ہے, اس کو دوبارہ سے اپنا, یعنی کہ اگر نیو چینل ہوگا, یعنی یہ نیو نمبر ہے جیسے کہ, تو اس میں اس کا جو سیکیورٹی ہے وہ انسیکیور رہے گی. ٹھیک ہے, تو اس میں انسیکیور رہے گی اور اس میں جو ہے سیکیورٹی رہے گی. It is computationally less complex compared to the asymmetric encryption and it involves more complicated mathematical operations. It provides better performance in terms of speed and efficiency. ٹھیک ہے, اسپیڈ اور ایفیشینسی اس کی بہت اچھی ہے, اس کی جو ہے سلو ہے. اٹ از سیوٹیبل فار سینیریو ویئر اے سیکیور کی ڈسٹریبیوشن چینل اسٹیبلش. اس میں ایسا سینیریو ہوتا ہے جہاں پہ انسیکیور چینلز ریکوائر ہوتے ہیں.
It is often used in situations where performance and efficiency are critical. It is commonly used for secure data transmission, digital signatures and securing communication channels. तो इसमें से कोई भी 5 पॉइंट्स अगर आप याद कर लेंगे तो बस चलेगा. ठीक है. आई होप सो आपको ये पूरा चैप्टर क्लियर हो गया होगा. इसकी समरी लाजम पढ़ लिया करें जब भी आपका एग्जाम हो रहा. एग्जाम से 5 मिनट पहले जो पढ़ने का टाइम होता है उसमें समरी लाजम पढ़ना करें, क्योंकि ये आपका पूरा चैप्टर समराइज हुआ होता है तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है. यहाँ पे भी आपको दी हुई है इंक्रिप्शन डिस्क्रिप्शन की ना, डिक्रिप्शन की अलग अलग फॉर्म्स दी हुई हैं, तो आपने लाजम पढ़ लेना है. ठीक है. बाकी आई होप सो आपको ये पूरा चैप्टर क्लियर हो गया होगा. हमने बहुत ही दिन लगा के इन चैप्टर को किया, बिकॉज आपको पता है काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा है हमें, बिकॉज चैप्टर भी लंबा था. लेकिन इंशाल्लाह इसके बाद जो है हम अपना नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे. चैनल के साथ जुड़े रहें. आपको वीडियो अगर अच्छी लगी है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको आगे आने वाली वीडियो साथ साथ मिलें और आप जल्दी जल्दी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर सकें. आगे आप बताएं आप लोगों को कौन सा आप लोग चैप्टर चाहते हैं कि हम नेक्स्ट चैप्टर कौन सा अपलोड करें, तो इंशाल्लाह वो चैप्टर भी अपलोड हो जाएगा. और किसी और चीज़ में आपको हेल्प चाहिए, नोट्स चाहिए, तो आप ज़रूर कॉन्टेक्ट करें और चैनल के साथ जुड़े रहें ताकि आपको बहुत ज़्यादा ईजी हो एग्ज़ाम्स देने के लिए. अल्लाह ताला आपको कामयाब करे और अपना पेपर बहुत अच्छे से देना. ना पूरा ध्यान पढ़ाई की तरफ कर लें अब, क्योंकि अब आई थिंक सो आप लोगों के एग्ज़ाम्स बहुत ज़्यादा नियर हो गए हैं. तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको कामयाब करेगा. तो आपने टेंशन नहीं लेनी है. जो भी आपको क्वेश्चन होता है, आपको जिस पे भी वीडियो चाहिए आप कमेंट सेक्शन में बता दें, तो आपको उस चैप्टर पे उस चीज़ के बारे में आपको सारा कुछ पता चल जाएगा. जो भी क्वेश्चंस हैं आप लोग क्वेश्चंस करें तो उनके भी आंसर्स इंशाल्लाह आपको हम कमेंट सेक्शन में देते रहेंगे. तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा. अगर आप लोगों को ऑनलाइन क्लासेस चाहिए हैं तो हमें बता दें. हमने ऑलरेडी आपको नंबर जो है दिया हुआ है, आप लोग नंबर पर कॉन्टैक्ट करके ऑनलाइन क्लासेस भी ले सकते. तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़.